بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ دوستو آج ہم بات کریں گے برج حمل کے بارے میں، جسے ہم ایریس بھی کہتے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے تمام نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آسانی سے مل سکے۔ دوستو برج حمل سے تعلق رکھنے والے لوگ عام طور پر تندرست و توانا اور مضبوط قوت ارادی کے مالک ہوتے ہیں۔ یہ لوگ کوئی کام شروع کرنے سے پہلے اس کے ہر پہلو کا بخوبی جائزہ لیتے ہیں اور پھر بے خوف ہو کر اس میں کود پڑتے ہیں۔ دوستو یہ لوگ خطرات سے نہیں گھبراتے، بعض اوقات ان میں جلد بازی آ جاتی ہے مگر کبھی ہی یہ حماقت کے مرتکب ہوتے ہیں۔ دوستو حمل مرد یا عورت اپنے آپ کو زیادہ مصروف رکھنا پسند کرتے ہیں، بے مقصد کاموں میں الجھنے کی بجائے یہ لوگ وقت اور توانائی ایسے کاموں میں صرف کرتے ہیں جن سے کچھ حاصل ہونے کی توقع ہو۔ دوستو ان میں خود اعتمادی کوٹ کوٹ کر بھری ہوتی ہے اور اپنے مقصد حیات کا تعین کر کے اس کے حصول کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا دیتے ہیں۔ ان میں کچھ نہ کچھ کرتے رہنے کی لگن موجود ہوتی ہے اور یہ لوگ موقع سے فائدہ اٹھانا بھی خوب جانتے ہیں۔ دوستو حمل افراد حرکت میں برکت کے قائل ہوتے ہیں، وہ ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھ کر قسمت کے مہربان ہونے کا انتظار نہیں کرتے بلکہ مسلسل جدوجہد سے اپنی قسمت خود بناتے ہیں۔ ان کی طلب و جستجو اس وقت تک جاری رہتی ہے جب تک وہ اپنے مقصد کو پا نہیں لیتے۔ دوستو حمل کے زیر اثر افراد حسب ضرورت اپنے آپ میں تبدیلیاں پیدا کرنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں، جس کے لیے وہ کسی کے مشوروں یا اعانت کا انتظار نہیں کرتے۔ دوستو بعض حمل افراد حصول مقصد کے لیے بے رحمی اور سنگ دلی کا اظہار بھی کرتے ہیں لیکن یہ لوگ کسی کے لیے خطرناک ثابت نہیں ہوتے۔ دوستو حمل افراد اپنی محنت کا پھل جلد ہی حاصل کر لینا چاہتے ہیں۔ دوستو حمل افراد نقصان کی صورت میں بھی منافع کا کوئی نہ کوئی پہلو نکال لیتے ہیں۔ حمل افراد اگرچہ بڑے محتاط اور مستعد ہوتے ہیں لیکن کبھی کبھار کوئی ذہنی چیز ان کے ذہن کو منتشر کر دیتی ہے اور ایسے موقعوں پر وہ اس کام پر بھرپور توجہ نہیں دے پاتے جو انہوں نے پہلے سے شروع کر رکھا ہوتا ہے۔ دوستو اس طرح بعض اوقات انہیں نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ حمل افراد بعض اوقات جلد نتیجہ حاصل کرنے کے چکر میں خود اپنا کام بگاڑ لیتے ہیں۔ دوستو برج حمل کے زیر اثر افراد میں کینہ یا بغض نہیں ہوتا اور نہ ہی وہ کسی سے عداوت رکھتے ہیں۔ محبت کے معاملے میں بھی یہ لوگ بڑے عجلت پسند واقعہ ہوتے ہیں۔ برج حمل سے تعلق رکھنے والے افراد پہلی نظر میں محبت کے قائل ہیں لیکن اپنی عجلت پسندی کے باعث جلد ہی اپنے پہلے محبوب کو چھوڑ کر دوسرے کی طرف مائل ہو جاتے ہیں۔ دوستو ویسے محبت کے معاملات میں بھی یہ لوگ احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑتے۔ دوستو یہ لوگ اپنی اہمیت منوانے کے لیے بہت آگے نکل جاتے ہیں۔ کسی معاملے پر اظہار رائے کرتے ہوئے یہ لوگ جس قسم کا رویہ اپناتے ہیں اسے دوسرے پسند نہیں کرتے۔